الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات وجعل الظلمات والنور أيها الذين كفروا بربهم يعدلون ثم الذين كفروا بربهم يعدلون والذي خلق لكم من طين ثم قضى أجلا وعدكم مسمى عنده ثم أنتم تمترون بسم الله الرحمن الرحيم ملك ذكرتك ينكت باكي وقدائي نروم من بدء راكب رهبا رائي حمدر گاہ تجو یم حمدر کار تو کو یم ہم توحید تو گو یم کے بتوحید سزائی تو خدا بند یمینی تو خدا بند یساری تو خدا بند زمینی تو خدا بند سمائی تو زنو جفت نجوئی تو خرو قفت نخواہی احدا بے زنو جفتی ملکا کام روائی ننیازت ببلادت نب فرزند تو حاجت تو جلیل الجبروتی تو امیر العمرائی تو کریمی تو رحیمی تو سمیعی تو بصیری تو معزی تو مذلی ملک العرش بجائی ہمارا عیب تو پوشی ہمارا غیب تو دانی ہمارا رزق رسائی کہ تو موجود عطائی نبود قلق تو بودی نبود قلق تو باشی نہ تو قیزی نہ نشینی نہ تو قاہی نہ فرازی نہ سپہری نہ جواکب نہ بروجی نہ دقائط نہ مقامی نہ منازل نہ نشینی نہ بپائی بری اد چون و چرائی بری اد عجز و نیازی بری اد صورت رنگی بری از عیب و قطائی بری اد قردن خفتن بری اد تهمت مردن بری اد بیم امیدی بری اد رنج و بلائی تو علیمی و حکیمی تو قبیری و بصیری تو نمائندہ فضلی تو سزاوار خدائی نہ تمام وصف تو گفتن قدر وصف نہ گنجی نہ تمام شرح تو کردن قدر شرح نہائی احدا لیس کمثلی سمدا لیس بفردی لمن الملک تو گوئی کے سزاوار خدائی لب دندان سنائی ہم توحید تو گوئی مگر اد آتش دوزخ کے بودش زود نہائی بسم اللہ الرحمن الرحیم از برای خوشنودی حب سبحانه تعالی جل جلاله و عما نواله الفاتحه الی حضرت النبی حضرت سرور کائنات خاصه خلاصه موجودات نور دریائے رسالت
تاجدارِ مرکزِ طریقت اخترِ برجِ نبوت گوہرِ درجِ مروت مہرِ سپہرِ فتوحت مندہ السفینِ زمین و زمان خلاصِ بودمانِ کون و مکان سرِ دفترِ مخلوقات شیرانِ صفحِ ممکنات درجِ درجِ لا فتح اخترِ برجِ حل عطا حاجِ کل صدر بالائِ کل قبلہ نمائی محرابِ امامت تخت نشی احوالِ شریعت سفینہِ دریائِ طریقت خورشیدِ انوارِ جلالت قوتِ بازوِ نبوت مفتیِ احکامِ علمِ خدا گوہرِ تاجِ کبریا انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا قل يا بوش قل كفى بالله شهيدا الم دار اذا رايت الثم رايت نعيما وملكا كبيرا آپ دارِ حوض سخاہم ربهم شراباً طہوراً ممبر نشی مکہ و مدینہ صاحبِ تابوت و سکینہ درجِ برجِ بطحہ ماہِ برجِ طہہ شکریز انہ سنلقی علیکہ قولاً ثقیلاً شب و قید شبستان قم اللیل الا قلیلا معجز نمائی ولقد کلمنا مخاطب بخطاب وینصرک اللہ نصرا عزیزا حامیم ارسل جرائم عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا مہروئے والشمس والدحا سیاموئے واللیل اذا سجا قطب فلک سیادت مشتری و برج سعادت گوہرے کان اسمت و طہارت مقتداء الحرمین پیشوائے اہل المشرقین والمغربین جد الحسنی والحسین رسول السقلین ممدوح وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین بخشی ہے خالق نے تجھے سب سروروں کی سروری پیغمبروں کی دی تجھے اللہ نے پیغمبری سورت سے تیری ہے آیاں شانِ خدا کی برکنی اے چہرہِ زیبائے تو رشکِ غتانِ آزری ہر چند و صفت می کنم در حسنِ زابالا تیری ہے قلم تیری ذات پر اوصافِ امت پروری پائی ہے کس مخلوق نے یہ بہتری یہ برتری اللہ کے محبوب سی حاصل ہے کس کو ہم سجی ہے سارے عالم میں کوئی تجھ سا ہمیں دکھلائے تو دعویٰ ہے جس کو حسن کا محفل میں تیری آئے تو مضمون تیری مدح کا جبریل سے سن جائے کو عالم ہما بدمائے تو قلقِ خدا شہدائے تو اینرگی سے رانائے تو آوردہ رسمِ کافے ہوں جبریل سے میراج میں تھے پوچھتے شاہِ امم تم نے تو دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہے ہم
Ruhul Ami kehne lage ae mehjabi haq ki qasam afaqaha gar jidam mere buta dusdidam bisyar quba didam lekin tu cheez hai digari farmata hai tujhse khuda dil mein na rakh apne khudi tere nagine tabha par meri haqeeqat hai khudi jab ain surat ki sifat e khaas apni maine tujhko di man tu shudam tu man shudi man tan shudam tu ja shudi taqas na goyat baad adi man di garam tu di gari bal bal ula be kamalihi ashafat tu ja be jamalihi حسنت جميع قصاله صلوا عليه وآله خاتم النبيين وسيد المرسلين إمام المتقين شفيع المذنبين رسول رب العالمين أحمد مجتبى يعني أبو القاسم حضرت محمد مصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى روح بروح بار مقدس ومطهر ومنور ومعطر صادق أولي أبو بكر أس رهبر راهدي أبو بكر أس جانشین مسند رسول اللہ مصدر راشدی ابو بکر اس یار غار نبی افضل الناس در صحابہ ہمی ابو بکر اس آ کے در راہ حق فدا می کر مالو جام بہر دی ابو بکر اس آکے صدیق اکبر یار تو شدہ حمدم رفیق دار تو خلیفت رسول اللہ امیر المومنین حضرت سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر اشجعو ارفع جہاں عمر اس افضل و عادل زمان عمر اس بعد احمد گر پیمبر بودے لائق وحی بے گما عمر اس آکے دی قوی شد برائے اون واقف راب و آسنا عمر اس اد چراغ روشن ایوان عدل فخر عالم زینت دیوان عمر اس موافق وحی مصلح دارت واقف ارض و سما عمر اس خلیفت رسول اللہ امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر خان جود و وقار عثمان است پیشوائے کبار عثمان است کاتب وحی جامع القرآن صاحب افتخار عثمان است آگے از روح فرشتہ دارد شرم سرور نامدار عثمان است مدحر علم و حیا آج جود و صفا آنکھ زنور احمد با خدا آنکھ پورا حساب نیست با حشر نیچونی مالدار عثمان است خلیفت رسول اللہ امیر المومنین حضرت سیدنا عثمان ابن عفان جامع القرآن رضی اللہ تعالی عنہ بروح پاک مقدس و متحر و منور و معطر
Asadullah Mubadar Ast Ali Fatihe Bab Khaybar Ast Ali Hamchun Harun Ke Bud Musa Mustafa Ra Biradar Ast Ali Sayyadul Awliya Karimun Nas Dahi Kariyawar Ast Ali Zawjah-e Zahra Walid-e Hasnain Khan-e Alamdar Ast Ali Shah-e Marda Sher-e Yazda Quwwat-e Parwardigar La Fata Illa Ali La Saif Illa Zulfiqar Khalifat-e Rasulullah امیر المومنین حضرت سیدنا علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہہ رضی اللہ تعالی عنہ حسن آب بادشاہ قوم و مکان کنیت کو ابو محمد امام ہدایت است حسن نقی سبت سید است حسن سمرو شجرو علیب و بطور قرد العین مرتضی رسول بعد از سید کونین بیگما آمدہ امام حسین سید امام حسین سید امام حسن و سید امام حسین مشتبہ حضرت سید امام حسین مجتبی و جمیع شہیدان دشت کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہم بروہ پاک مقدس و متحر و منور و معطر اوست خیر النساء و صدق یقین اوست زہرہ و باغ قلد بری ساجدہ در رہے قد خدا طلبی نور چشمی محمد عربی حضرت بی بی فاطمہ الزہرا حضرت بی بی قدیت الکبریٰ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ اشرف مبشرات رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین خصوصاً اصحاب رسول اللہ وازواج رسول اللہ وذریات رسول اللہ وَأَهْلِ بَيْتِ رَسُولُ اللَّهِ وَأَهْلِ بَيْتِ رَسُولُ اللَّهِ وَالْمُجَاهِدِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ سَوَابْ هَذِهِ الْقَدْمَةِ الْمَيْمُونَةِ الْمُبَارَكَةِ هَدْيَةً وَتُحْفَةً وَإِلَى رُوِيَ زَكِيَ رَسُولِ اللَّهِ مُحَمَّدٍ صلى الله عليه وسلم وَإِلَى رُوِيَ بَرُوِيَ بَعَدْ مقدس و متحر و منور و معطر آگوہر معدن حق الیقین تازہ ایز آب گل مثل باغ دین آبلند آواز آلم پنا سرور دین افتخار صدر درگاہ منتجب الدین دولت آم مقبول حق فلک ادقان جودش یتبق معتبر چون قول افعال ہم بیان گواہ حال مقتدائے دی قبول قاسوان دولتش گفت کوئی قیر و تمام حمد الحسن جنید الزمان سلی اہد شبلی زمان غوث الاقطاب زردری زربش دردکن اولیاء لاسانی رازدار اسرار کبریائی باریابِ مجلسِ رسالتِ تنہائی حادیِ الٰہ منبعِ آثارِ الہام تاج السالکین مقصود المتصدقین مطلوب الطالبین محبوبِ الٰہ مقبولِ الٰہ مطلوبِ الٰہ مجذوبِ الٰہ
دیوانِ سلسلہِ درگاہ شاہ عالی جاہ حضرت خواجہ شیخ مولانا منتجب الدین زرزری زربخش حضرت یارِ غار حضرت خواجہ محمد صاحب کا صلی اللہ علیہ وسلم ثواب حاضر القدم بطریق نیاز قبول اقرا الفاتحہ مرحبا ست مرحبا آپ کی ہستی ہے عظیم بے شبہ صدقہ ہے یہ حضرت خواجہ نظام الدین کا گل کھلا ہے آپ کے گلشن میں زین الدین سا مرحبا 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 ست مرحبا ہے آپ کی ہستی عظیم یاد کرتے ہیں تمہیں سب کہہ کے برہانِ غریب حضرت شیخ شیخ الاسلام والمسلمین زبدۃ الزاہدین سراج المحققین طلع الکاملین مرشد الکاملین حضرت خواجہ سلطان المشائخ سلطان شیخ برہان الدین اولیاء حضرت شیخ محمد محمود حاسمی و ناصر الملقب بالغریب قرص اللہ سرہ العزیز ویلہ روح بروح پاک مقدس و متحر و منور و معطر شیخ زین الدین خواجہ سید آل رسول مرحبا صد مرحبا باغ نبوت کے ہے دم قدم سے آپ کے آباد ہے ملک دکن آپ کو حاصل ہے رسول ہاشمی کا پیرہن ذات اقدس سے تمہاری دین کی تنویر ہے آپ کے زیر قدم سلطان عالم گیر ہے خلاصہ آل طہٰ و یاسین ختم المشائخ حضرت خواجہ مقبول سید شاہ زین الدین داود حسین شیرازی قدس اللہ سرہ ویلہ روح بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر حضرت عزیز فتال حضرت برہان فتال حضرت ابو الفتح صاحب قدس اللہ اسرارہ ویلہ روح بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر حضرت دولت شاہ درباری حضرت مانک شاہ بھنڈاری حضرت بھیکا شاہ بھکاری حضرت لاڈلے انصاری قدس اللہ اسرارہم ویلہ روح بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر حضرت سید کبیر صاحب استاد اول قدس اللہ سرہم ویلہ روح بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر حضرت توفہ فرید و دین با عدیب حضرت فرید الدین یگانا حضرت پیر مبارک غوری صاحب حضرت شمس الملک صاحب قدس اللہ اسرارہم ویلہ روح بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر حضرت بدر الدین نولکھی حضرت کمال الدین حاجی بلخیرہ صاحب حضرت سید رسال صاحب قدس اللہ اسرارہم ویلہ روح بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر حضرت نصیر الدین پمن پہ قدس اللہ سرہو ویلہ روح بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر حضرت ظہیر الدین بھکری حضرت صدر الدین بھکری حضرت حسام الدین بھکری حضرت بہاء الدین بھکری حضرت فخر الدین بھکری حضرت سراج الدین بھکری قدس اللہ اسرارہم ویلہ روح بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر حضرت خون میر خلیفہ حضرت خان میر سادات
حضرت میر ابرو حضرت میر قبرو پر سلام اسرا رہوں قیداروے بروے پاک مقدس و مطحر و منور و مابتر حضرت سید راجہ قطان حسینی حضرت محمد بندہ نواز کے سودرات حضرت سید چندہ صاحب قد سلام اسرا رہوں قیداروے بروے پاک مقدس و مطحر و منور و مابتر حضرت سید احمد کبیر صاحب استاد روحم حضرت رمضان صاحب حضرت امام صاحب حضرت شعب الدین صاحب حضرت سید نور الدین صاحب قبو سلام اسرا رہوں ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر سید حسین شیرازی و سید عمر شیرازی قدو سلام اسر رہوں ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر حضرت حافظ خلیل صاحب حضرت سید قاری صاحب حضرت سید گرہنا صاحب حضرت سید پیر دیدار صاحب حضرت سید کمال الدین خڑکور سادات صاحب حضرت سید کبیر صاحب قدو سلام اسرا رہوں ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر حضرت رکن الدین کاشانی و حضرت حماد الدین کاشانی و حضرت حماد الدین کاشانی و حضرت مجدد الدین کاشانی و حضرت برحان الدین کاشانی قدو سلام اسرا رہوں ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر حضرت نجم الدین امیر حسن عالی سنجلی و حضرت میر چچو صاحب و حضرت علی بالگرامی صاحب قدو سلام اسرا رہوں ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر حضرت بی بی حاجرہ صاحبہ و حضرت بی بی عائشہ صاحبہ و حضرت سیدہ نیمہ صاحبہ و حضرت عصمت النساء صاحبہ و حضرت تپنج بی بیہ صاحبہ و حضرت رابعہ بسری صاحبہ و حضرت فاطمہ ثانی صاحبہ قدس اللہ اسرا رہن اجمعین بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر شاہ جلال الدین گنج روان و حضرت پیر مبارک دار روان حضرت شاہ خاکسار صاحب و حضرت حافظ حلیم صاحب و حضرت بابو جلال صاحب و حضرت قاضی ضیاء الدین صاحب قدس اللہ اسرا رہوں ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر حضرت حاجی نظام پیش امام چار قہر صد اولیاء و حضرت میر چھتو صاحب و حضرت چاند صاحب قدس اللہ اسرا رہوں ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر حضرت مومن عارف باللہ صاحب و حضرت سید مردان الدین صاحب و حضرت بہاء الدین انصاری صاحب و حضرت عین الدین ساکڑے سلطان صاحب و حضرت حافظ سید علاء الدین صاحب قدس اللہ اسرا رہوں ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر حضرت شاہ نور حموی صاحب حضرت نظام الدین اولیاء اورنگ آبادی و حضرت پیر غیب صاحب و حضرت بنے میاں صاحب قدس اللہ اسرا رہوں ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر حضرت قادر اولیاء صاحب حضرت بابا شاہ مسافر صاحب حضرت سید نور الدین صاحب حضرت سید احمد گجراتی صاحب حضرت جہانگیر پیرا صاحب حضرت شمس الدین صاحب حضرت یوسف الدین صاحب حضرت ابراہیم شاہ صاحب قدس اللہ اسرا رہوں حضرت شاہ سوقتا میاں قدس اللہ اسرا رہوں ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر حضرت خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی و حضرت امیر خسرو قدس اللہ اسر رہوما ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر محبوب الہ نائب رسول اللہ سلسلہ درگاہ شاہ عالی جاہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محمد بن احمد بدائی دوری المشہور بدہلوی قدس اللہ اسر رہوما ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر حضرت خواجہ فرید الدین گنج شکر مسعود سلیما اجودنی حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی اوشی قدس اللہ اسر رہوما ویلا روئے بروئے پاک مقدس و متحر و منور و معتر خواجہ قاضی گان
خواجہ معین الدین چشتی حسن الحسینی ثم اجمیری قدس اللہ سلہ العظیم وإلى روح بروح پاک مقدس ومطهر ومنور ومعطر حضرت خواجہ عثمان حرمانی قدس اللہ سره وحضرت خواجہ فضیل بن ایاز قدس اللہ سره وحضرت ابراہیم ادم بلقی قدس اللہ سره وإلى روح بروح پاک مقدس ومطهر ومنور ومعطر حضرت خواجہ حسن بصری قدس اللہ سره حضرت خواجہ ابو صالح ابو سعید موسیٰ جنگی دوست قدس اللہ اسرارہم وإلى روح بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر حضرت سید عبدالجبار حضرت سید عبدالوحاب حضرت سید عبدالرزاق حضرت سید عبدالعزیز حضرت سید عبدالرشید اولاد غوث اعظم قدس اللہ اسرارہم وإلى روح بروح پاک مقدس و مطہر و منور و معطر سید و سلطان فقیر و قاضی مقدوم غریب بادشاہ و شیخ و درویش ولی مولانا محی الدین یا قطب یا غوث اعظم یا ولی روشن ضمیر بندہم درماندہم جستم ندارم دستگیر بردرے درگاہ والا سائلم اے آفتہ خاطرے ناشاد راکن شادیا پیران پیر حضرت پیران پیر دستگیر غوث سمدانی قطب ربانی محبوب سبحانی سید و سادات میرا محی الدین حضرت عبدالقادر جیلانی قدس اللہ سلم لدین ویلا ارواح پاک خواجہ عبدالکریم عبداللطیف ویلا ارواح پاک خواجہ خیر الدین خواجہ قبول خواجہ عبدالرحمن خواجہ جلق ویلا ارواح پاک کاکا شاد بخت ویلا ارواح پاک محمد لشکری جمیع ارواح خواجگان چشت جميع اولياء الله وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الانبياء والاولياء الشهداء والصالحين الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين وجميع امه محمد اجمعين الادم تاييدا وتفعيلا حضره محمد المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثواب هذه القتل بطريق نياز قبول اقرار الفاتحة وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أزمعاي سلام في إيمان أزمعاي سلام في بادشاهان إسلام أزمعاي سلام في أمه مؤمنة وشفاء بيمارا وأداء قرد دارا رفية قلق الله أرزاني غلا أزمعاي حاجة مندا از برائے فتح لشکر اسلام دفع شرط و ظالم از برائے سلام دی جمیع خدامین از برائے سلام دی جمیع حاضرین نعماش کوشاش کارا دینی و دنیا بھی نیت خیر نصر من اللہ و فتح قریب بشر المؤمنین فالله خیر حافظه و هو ارحم الراحمین آمین برحمتك يا أرحم الراحمين.